الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وأتم الحج والعمرة لله. تم حج اور عمرہ اللہ کے لیے مکمل کرو. اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنے گھر کے دیدار کے لیے حرم مکہ میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اس پر ہم جس قدر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں وہ کم ہے. یہ وہ راستہ ہے جس پر سب انبیاء چلاتے ہیں اور وہ اللہ رب العزت کے گھر کے دیدار کے لیے اپنی اپنی جگہوں سے چل کر آئے. یہ مرکز عالم ہے. اللہ رب العزت نے اسے اپنے گھر کے لیے پسند فرمایا. چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ زمین بننے سے پہلے یہاں پانی تھا, اس پر ایک بلبلہ نمودار ہوا اور وہ بڑھتے بڑھتے زمین کی شکل اختیار کر گیا. جس جگہ پر وہ بلبلہ تھا وہ پوری زمین کا مرکز اور وسط تھا. اس جگہ کو اللہ تعالی نے اپنے گھر کے لیے پسند فرمایا. چنانچہ پہلے فرشتوں کے ذریعے سے اللہ نے بیت اللہ کو بنوایا, پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے انہی بنیادوں پر بیت اللہ کو دوبارہ تعمیر کیا. پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. چنانچہ فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی بمکہ. سب سے پہلا گھر جو انسانوں کے لیے بنایا گیا وہ مکہ میں تھا. اس سے یہ مراد نہیں کہ رہائش کا گھر. رہائش کے گھر تو لوگوں کے پہلے سے تھے, غار میں رہتے تھے, کوئی جھونپڑی بنا کر رہتے تھے, لیکن وہ گھر جو عبادت کی نیت سے اس دھرتی پر بنایا گیا وہ بیت اللہ. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ گھر اللہ نے عبادت کی نیت سے بنوایا. مقصد ہی اس کا یہ تھا کہ اس جگہ پر اللہ رب العزت کی عبادت کی جائے, لہذا یہ دنیا میں سب سے پہلا گھر بنا. اس کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے گھر آنے کی توفیق عطا فرمائی. دنیا کا دستور ہے کہ جب کوئی بندہ کسی سے ناراض ہو تو اس کو اپنے گھر آنے سے منع کرنا چاہیے. ہم نے دیکھا باپ بیٹے کو منع کر دیتا ہے, بھائی بھائی کو منع کر دیتا ہے, پڑوسی کو منع کر دیتا ہے, حتیٰ کہ خاوند اپنی بیوی کو اپنے کمرے میں آنے سے منع کر دیتا ہے. جب آنے کی اجازت ملے تو یہ اس کی طرف سے خوشی کی دلیل ہوتی ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے گھر آنے کے لیے توفیق عطا فرمائی, یہ اس بات کی پکی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت کچھ عطا کرنا چاہتا ہے. اس لیے کہ بادشاہ اور شہنشاہ جب کسی فقیر کو بلاتے ہیں تو لینا مقصد نہیں ہوتا, دینا مقصد.
ہم انسان ہیں، بندے ہیں، محتاج ہیں، ہماری ضرورتیں ہیں، اللہ رب العزت خزانوں کے مالک، ہمیں لینا سکتا ہے، اللہ رب العزت کو دینا سکتا ہے. اس نے اپنے گھر بلایا، تو بلانے کا مقصد یہی کہ وہ عطا کرنا چاہتا ہے. اب لینے والے کا اپنا معاملہ ہے، جو جتنی عاجزی کرے گا، جو جتنی محبت کا اظہار کرے گا، جو جتنا اخلاص کے ساتھ حج عمرے کے اعمال کرے گا، اتنا زیادہ جھولیاں بھر کر جائے گا. غور کیجئے، ایک من سونا ایک من ہوتا ہے، ایک من چاندی بھی ایک من، ایک من تانبا بھی ایک من، لوہا بھی ایک من، اور ایک من مٹی بھی ایک من. لیکن سونے کی قیمت کچھ اور ہے، چاندی اور تانبے کی قیمت کچھ اور ہے، لوہے کی قیمت اور ہے، اور ایک من مٹی کی قیمت کچھ اور ہے. سب عمرہ کریں گے، سب حج کریں گے، اللہ تعالیٰ کسی پر سونے کا بھاؤ لگائیں گے، کسی پر چاندی کا، کسی پر تانبے کا، کسی پر لوہے کا، اور ممکن ہے کہ کسی کو مٹی کے بھاؤ بھی قبول نہ ملے. مالک کی مرضی. اس لیے ایک تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر نہ کریں، جتنا کریں اتنا کم. اللہ تیرا احسان، تیرا کرم، تو نے اپنے گھر بلا لیا، پتہ نہیں تیری قبولیت کی کون سی گھڑی تھی. اب اس کے پیچھے معلوم نہیں کوئی مانگی ہوئی دعا تھی، اللہ والوں کی محفل میں مانگی ہوئی کوئی قبولیت کی دعا تھی، کوئی ماں باپ کی دعا تھی، ہم نے خیرات کی، کسی فقیر کی دعا لگی، کسی کے ساتھ ہم نے ہمدردی کا اظہار کیا، دکھی کی دعا لگی، اللہ جانے کیا عمل تھا کہ جس موقع پر اللہ نے یہاں آنے کے لیے ہمیں اجازت دیا. بہرحال جو بھی عمل بنا اس کا ذریعہ تو اللہ جانتے ہیں، تاہم ہمیں اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکر ہے. دوسری بات کہ یہ سفر کے بعد ایک سفر ہوتا ہے پکنک کا سفر، سائٹ سینگ کے لیے لوگ جاتے ہیں، چھٹیاں گزارنے کے لیے لوگ جاتے ہیں، ہنی مون منانے لوگ جاتے ہیں، ان سفروں کی نسبت کچھ اور ہوتا ہے. یہ سفر عبادت کا سفر، لہذا اس سفر کے اندر کچھ نہ کچھ مشقت تنگی تو ہر انسان کو آتی ہی ہے، بھلے نزلہ زکام ہو، بخار ہو، سردرد ہو، پیٹ خراب ہو، کہیں سامان گم ہو گیا، کہیں فلائٹ چھوٹ گئی، حتیٰ کہ کئی مرتبہ گروپ کے لوگ آپس میں ایک دوسرے سے جدا ہو گیا. مختلف صورتیں ہوتی ہیں، جو بھی صورت بنے حت الوسع کوشش کریں کہ اس کو برداشت کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں. اس کی دو وجوہات ہیں، ایک وجہ یہ کہ جب اللہ تعالی نے اس سفر کے لیے ہمیں قبولیت دینی تھی، اگر اس وقت ہم سے پوچھا جاتا کہ میرے بندے بتاؤ تمہیں حج کی توفیق دیں تو تمہیں یہ مشقتیں اٹھانی پڑیں گی، اگر ہاں کرتے ہو تو اجازت دے دیتے ہیں، نہیں کرتے تو نہیں دیتے. ہم رو رو کے کہتے اللہ یہ تو بہت تھوڑی ہے، اس سے زیادہ بھی ہو تو ہم برداشت کرنے کو تیار. اس وقت ہم اللہ تعالیٰ سے کتنا مانگتے، ہم کہتے کہ میرے مولا یہ مشقتیں جو ہیں یہ تو بہت ہی چھوٹی ہیں، تو بات ہی کوئی نہیں، بس آپ اجازت دے دیں کہ ہم آپ کے گھر کا دیدار کر سکیں. کتنے گنا زیادہ مشقتوں کے لیے ہم تیار ہیں. اور دوسری وجہ کہ اگر اللہ تعالی ہم سے یہ کہہ دیں کہ تمہارے یہ گنا بڑے جہنم میں جانے کے قابل، یہ گنا جہنم میں لے جانے کے قابل، یہ گنا جہنم میں،
اب اتنے بڑے بڑے گناہ تمہارے نام اعمال میں لکھتے ہیں، میں ان کو معاف کرنا چاہتا ہوں لیکن سزا دینا چاہتا ہوں، بتاؤ کیا سزا ہوگی؟ ہم کہتے الٹا لٹکا دو، ہم کہتے ہمیں بھوکا رکھو، پیاسا رکھو، اللہ دنیا کا جو بھی عذاب ہوگا وہ جہنم سے تو کم ہے، آپ کی ناراضگی کے مقابلے میں تو وہ کچھ حیثیت نہیں رکھتا، اللہ جو سزا دینی ہے دے دے، ہم حاضر، حتیٰ کہ اگر وہ مالک کہہ دیتے کہ میرے گھر آنا ہے تو تم آگ میں سے گزر کے آؤ، تو میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ایسے بھی اللہ کے عاشق ہوتے جو آگ میں سے گزر کے اللہ کے گھر آنے کے لیے تیار ہو جاتے۔ اگر اللہ فرماتے کہ تم اولاد کو بیچ دو پھر تم میرے گھر میں آ سکتے ہو، تو دنیا میں کتنے لوگ ایسے ہوتے جو اللہ کے نام پر اپنی اولاد کو بیچنے کے لیے تیار ہو جاتے؟ اللہ تعالیٰ نے تو کوئی شرط ہی نہیں لگائی، صرف اتنا کہا کہ ہاں پانی سے غسل کر لو، دو رکعت پڑھ کے احرام باندھ لو، آؤ میرے گھر کے دروازے تمہارے لیے۔ واہ میرے مولا، تیرا کتنا بڑا کرم ہے۔ اور آسانیاں دیکھو، ہمارے بزرگ جو تھے وہ حج اور عمرے کے سفر پر آتے تھے تو 6 مہینے ان کو حج پر لگا کرتے تھے۔ کیوں؟ بحری راستے سے آتے تھے، سفینۃ الحجاج رمضان سے پہلے چلا کرتا تھا، رمضان المبارک ان کو سمندر میں گزارنا پڑتا تھا۔ اب سوچئے، اور کئی مرتبہ سمندری طوفان آ جاتا تو بحری جہاز لنگر انداز ہوتے اور حاجی فقط چکولے کھا رہے ہوتے، کتنوں کے پیٹ خراب، کتنوں کو الٹیاں آتی، کتنوں کو سفر کے لیے عجیب و غریب بیماریاں، وبائیں جہاز کے اندر پھوٹتی تھی، اور مہینوں نہیں پتا ہوتا تھا کہ جہاز یہاں ایک ہفتہ کھڑا رہے گا یا ایک مہینہ کھڑا رہے گا، نہ گرم کھانے نہ فلاں، ہر حاجی کی اپنی بساط کے مطابق وہ جو گھر سے لے آتا تھا بس وہی کچھ ہوتا۔ آپ سوچیے تو صحیح، آج کتنی آسانی ہے، گھر سے چلتے ہیں تو ایئرپورٹ ایئر کنڈیشن، وہاں سے چلتے ہیں تو ہوائی جہاز ایئر کنڈیشن، وہاں سے چل کے حاجی کیمپ پہنچتے ہیں تو وہ ایئر کنڈیشن، وہاں سے نکلتے ہیں تو بسیں ایئر کنڈیشن، جن جگہوں پر کمروں میں آ کے رہتے ہیں وہ ایئر کنڈیشن، وہاں سے حرم جاتے ہیں تو بیت اللہ ایئر کنڈیشن۔ ہم فقیر بندوں کے لیے، کمزور بندوں کے لیے تمہیں اپنے گھر کے آنے کے راستے میں کتنی آسانیاں کرنی۔ اچھا ہم چلے، کتنی دیر میں پہنچے؟ کسی کو 10 گھنٹے لگ گئے، کسی کو 12 لگ گئے، مگر ایک دن کے اندر اندر پہنچ گئے۔ چار مہینے سفر کر، رمضان کے سارے روزے سمندروں میں گزار۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جب بحری جہاز جدہ لگتا تھا آ کر سی پورٹ کے ساتھ، تو 3 دن ہمیں جہاز میں بند رکھا جاتا تھا تاکہ جہاز میں کوئی وبا ایسی نہ ہو جو نیچے آ جائے۔ 3 دن کے بعد جہاز کا دروازہ کھولنے کی اجازت ہوتی۔ اب بتائیں، اتنی مشقتوں کے بعد آپ آ کر لگے بندرگاہ کے اوپر، اور 3 دن آپ کا جہاز صبح و شام اسی طرح بند کر، آپ کو زمین پہ قدم رکھنے کی اجازت، تڑپتے تھے حاجی، تب دروازہ کھلے، ہم نیچے سر زمین پر قدم رکھتے۔ 3 دن کے بعد جب ان کو تسلی ہوتی، وبا نہیں، بیماری نہیں، فلاں نہیں، تب ان کو جدہ پہ قدم اٹھانے کی۔ اور حضرت فرماتے تھے کہ جدہ سے لے کے مکہ مکرمہ بسیں نہیں تھیں، گاڑیاں نہیں تھیں، پیدل چلتے تھے، جو امیر لوگ ہوتے تھے وہ اونٹوں پہ سفر کرتے تھے، اور جو درمیانے درجے کے لوگ تھے وہ سامان اونٹوں پر رکھ لیتے تھے اور خود پیدل اونٹ کے ساتھ چل کر جدہ سے مکہ مکرمہ۔ اور حضرت فرماتے تھے کہ 3 دن ہمیں جدہ سے چل کر مکہ مکرمہ آنے میں لگتے تھے، اور ان 3 دنوں میں وضو کا پانی، طہارت کا پانی، پینے کا پانی ساتھ اٹھانا پڑتا تھا، اس لیے کہ راستے میں کہیں پانی کا انتظام نہیں ہوتا۔
اب ذرا سوچیں ہمیں اگر کہا جائے کہ وضو کا پانی طہارت کا پانی اور اپنے پینے کا پانی اٹھا کے لے جاؤ تو میرا خیال ہے کہ اونٹ کے بوجھ سے زیادہ تو وہ بوجھ بن جائے اور باقی سامان ہم تو سیدھی سڑک پہ چل کے آتے ہیں اس زمانے میں سڑک نہیں ہوتی حضرت فرماتے ہیں کہ پہاڑی کے اوپر چڑھتے تھے پھر نیچے اترتے پھر اگلی پہاڑی کے اوپر چڑھتے اب بتائیں کہ بوڑھے بندے کا بیمار بندے کا پہاڑی پر چڑھنا اور پھر نیچے اترتے پھر چڑھنا پھر نیچے اترتے تین دن رات کا سفر مکمل کر کے جدہ سے ہم ختم کرنا اس کے مقابلے میں اللہ رب العزت نے کتنی ہم پر مہربانیاں کی بھائی ہمیں اگر جدہ سے لے کے مکہ مکرمہ آتے ہوئے پانچ گھنٹے دس گھنٹے لگ بھی گئے یہ کون سی مشکل بات شیطان یہاں ریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ ہم ناز نعمت کے پلے بننے ہیں نا اللہ نے ہمیں گھروں کے اندر سکھ کی زندگی دی ہے ہم ذرا ذرا سی بات پہ نا فوراً موڈ آف کر یہ ایسے نہیں ہوا یہ ایسے نہیں ہوا یہ ایسے نہیں ہوا یہ فقیر سفر نہیں کر رہا یہ بادشاہ کوئی سفر کر رہا اللہ کو ناز نہیں دکھانا اس سفر میں نیاز یہ اہم نقطہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ عبادت کا سفر اس لیے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں اور یہی سمجھیں کہ کمزور بندوں پر اللہ تعالی ماں سے بھی زیادہ مہربان اور جو چھوٹی موٹی مشقتیں ہیں ان کو تو بہانہ ہی بنانا ہے نا اللہ نے ہمارے گناہوں کی بخشش کسی کو کھانا دیر سے مل گیا کسی کو چائے دیر سے مل گئی کوئی سو نہ سکا کوئی چھوٹی موٹی بیماری تکلیف آ گئی بہانہ ہی ہے بہانہ بنا دیا تو شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا جتنا شکر ادا کریں اتنا دنیا کے لوگ جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں ان کو ان کے محبوب کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے انہی پتھروں پہ چل کر اگر آ سکو تو آؤ دنیا کے محبوب یہ کہتے ہیں تو محبوب حقیقی ہے اللہ تو سچی بات تو یہ ہمیں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے پہلے قدم پر کہ مولا آپ نے صحت سلامتی کے ساتھ خیر خیریت کے ساتھ اپنے گھر تک ہمیں پہنچا دیا یقیناً ہم اس قابل ہیں آپ نے بلا لیا ہم اس قابل ہیں ایسی سمجھیں کہ جیسے کسی بادشاہ نے اپنے دوستوں کے لیے کوئی مجلس سجائی ہو کھانے کی اور اس میں ایک نوکر چاکر کو بھی آنے کے لیے بلا لیا جائے تو نوکر تو خوشی سے پھولا نہیں سماتا اس کے تو مزے ہوتے ہیں یہ تو بادشاہ کے اتنی قریبی لوگوں کی دعوت تھی مجھے بھی انوائٹ کر دیا گیا یہ حج اللہ کے عاشقوں کا ہجوم ہوتا ہے اور اس حج کے سفر میں اللہ تعالیٰ نے ہم جیسوں کو بھی حاضری کے لیے توفیق دی اللہ کا بڑا کرم اور بڑا احسان اب اگلی بات عمرے اور حج سے متعلق مختلف مجالس میں تفصیلات کی جاتی رہیں گی تاکہ ہم حج کو سنت کے مطابق ادا کر سکیں آج عمرہ کرنا ہے ہم آپ احرام کی حالت میں ہیں عشاء کے بعد انشاءاللہ ہم حرم شریف میں جائیں گے اور جب انسان حرم مکہ میں یعنی مسجد حرام داخل ہوتا ہے تو مسجد کے داخل ہونے کی دعا پڑھیں اعتکاف کی نیت بھی کر لے کہ جتنی دیر میں اس مسجد میں ہوں میں اعتکاف کی نیت عربی میں نیت آتی ہو تو بہت اچھا ورنہ اردو میں کر لے اور اگر فرض نماز نہیں پڑھی
تو فرض نماز پڑھ لے, اور اگر پڑھی ہے تو حرم میں داخل ہونے کے بعد نفلی نماز نہیں ہے. نفلی نماز سے زیادہ افضل طواف ہے, لہذا حرم میں داخل ہونے کے بعد ہم سیدھا طواف کے لیے مطاف. یہاں پر ایک مسئلہ ہے کہ مومن کی جب بیت اللہ پر پہلی نظر پڑتی ہے جو دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. چنانچہ کئی مرتبہ انسان اگر ادھر ادھر دیکھ رہا ہو تو بیت اللہ پر نظر بھی پڑتی ہے اور بندہ مانگتا بھی پڑتی ہے, تو تھوڑا اس کا اہتمام کر لیں کہ جب جائیں تو نگاہیں نیچی ہوں, چلتے چلیں چلتے چلیں. جب آپ مطاف, مطاف کہتے ہیں وہ جگہ جہاں طواف کیا جاتا ہے, وہاں پہنچیں تو آرام اطمینان سے کھڑے ہو کر تھوڑی دیر کے بعد آنکھ اٹھا کر دیکھیں اور اس پہلی نظر میں جو چاہیں اللہ سے مانگیں. پہلی نظر بھی آپ کی کیسی بلا کی تھی, ہم آج تک وہ چوٹ ہیں دل پر لیے ہوئے. پہلی نظر بھی عجیب چیز ہوتی ہے. چنانچہ مانگنے والے کوئی بیماری سے شفا مانگتا ہے, تو بے اولاد انسان اپنے لیے اولاد کی نعمت مانگتا ہے, کوئی رزق کی فراخی مانگتا ہے, کوئی انسان دنیا کی عزتیں مانگتا ہے, اور کوئی انسان اللہ رب العزت سے اللہ رب العزت کی محبت مانگتا ہے. جس مقصد سے دعا کی جائے گی پوری ہو. چنانچہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا کہ حضرت جب میری پہلی نظر بیت اللہ پر پڑے تو میں کیا مانگوں؟ وہ تو فقیہ تھے. سبحان اللہ, کیا عجیب جواب. فرمایا کہ جب بیت اللہ پر تمہاری نظر پڑے تو تم پہلی دعا یہ مانگنا کہ اللہ مجھے مستجاب الدعوات بنا دیجیے. مستجاب الدعوات کیا ہوتا ہے؟ کہ آج کے بعد میں جو دعا مانگوں میری ہر دعا قبول ہو جائے. کیا مزے کی چیز مانگی کہ آج کے بعد میں جو دعا مانگوں میری ہر دعا قبول. بہرحال ہر انسان کا اپنا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے, تو اس پہلی دعا میں آپ جو چاہیں. اور یہ بھی نہیں کہ بس آنکھ چھپک گئی تو دعا کا وقت ختم. دعا کا وقت تو ہے, اس کے بعد بھی دعا مانگیں. اگر پہلی نظر کی دعا اللہ نے قبول کر لی تو اس کے متصل جو اور دعا مانگیں گے کیا ان کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا؟ یہ دستور ہے. حدیث پاک کا مفہوم کہ با جماعت اگر نماز پڑھی جائے تو پوری جماعت میں ایک بندے کی اگر نماز قبول تو اس کی برکت سے اللہ باقی سب کی قبول کر. یہ مسئلہ ہے شریعت کا. وہ فرماتے ہیں کہ میں اتنا کریم ہوں, انہوں نے مل کر ایک عمل کیا, یہ کیسے ہو کہ ایک کا قبول کروں اور باقیوں کو کہوں کہ نہیں تمہارا قبول نہیں. ایک کی برکت سے سب کی. تو جب ایک دعا اللہ قبول کریں گے تو متصل مانگی باقی دعائیں گے انشاءاللہ قبول فرمائیں. اس نے ذکر کیا اللہ سے, تو بہرحال وہاں پر کچھ دیر کھڑے ہو کر آپ خوب دعائیں مانگیں. اچھا, کئی دفعہ دعا مانگنے میں انسان حجاب محسوس کرتا ہے. یہ ذہن میں رکھنا کہ ہم نے بندے سے نہیں مانگنا, بندے کے پروردگار سے مانگنا ہے, اس سے ہر چیز مانگنی ہے. بندے کا کمال یہ کہ جتنا مانگے اتنا اللہ اس سے راضی. حدیث پاک میں آتا ہے من لم يدع الله يقرب عليه, جو شخص اللہ سے دعا نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہو جاتا کہ تم مانگتے کیوں نہیں. تو جب مانگنے سے وہ خوش ہوتے ہیں تو جی بھر کے مانگے, خوب مانگے. ایک مرتبہ ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا, کہہ رہا تھا اللہ دے مجھے اتنے خرب اور عرب اور اپنی کیا کیا کیا. تو ساتھ والے نے کہا وہ اتنے, کہتے یار تو اتنے نہیں مانگے اللہ سے مانگے, تو پریشان کیوں ہوتا ہے؟ تو بات تو وہی ہے کہ جب مانگنا اللہ سے ہے تو پھر دل کھول کے مانگے.
دل کھول کے مانتے ہیں. اب یہاں پر صرف ایک نقطہ میں عرض کر کے آگے چلتا ہوں. مانگنا بھی ہمیں نہیں آتا انبیاء کو، ان کی یہ شان، وہ چونکہ اللہ کی عظمتوں سے واقف ہیں اسی لیے ان کو مانگنا بھی آتا، وہ مانگنے کا حق ادا کرتے ہیں. اچھا دیکھیے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ بنایا تو ان کو کہا گیا کہ وہ مانگو، مزدور مزدوری کرتے ہیں تو اجرت ملتی ہے، مانگے کیا مانگے. انہوں نے اللہ تعالیٰ سے ایک دعا مانگی جو قرآن مجید میں منقول، اللہ کو اتنی پسند آئی اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قرآن کا حصہ بنا. مگر تو کٹ دی سٹوری شارٹ، بات کو چھوٹا کرنے کے لیے ایک دعا انہوں نے یہ مانگی کہ ورزقہم من الثمرات، اللہ ان میری بچوں کو پھل عطا کر دیجیے. حالانکہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر اس وقت ابھی زمزم نہیں نکلا، زمزم تو اس وقت نکلا جب اسماعیل علیہ السلام چھوٹے تھے اور مہاجرہ کی وجہ سے اللہ رب العزت سے مہربانی کر دی تو برآمد ہو گیا. ہاں پھر خیر اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے، ابراہیم علیہ السلام سے مل کے دعا مانگی. اب یہ تھوڑا سا پانی تھا جو پورے علاقے میں تھا اور کہیں پانی نہیں، اس کو کہا گیا بوادن غیر ذی زرعین، ایسی وادی جس میں سبزہ ہی نہیں، دیکھنے کو سبزہ نہیں ملتا تھا، کوئی درخت نہیں تھا، گھاس نہیں ہوتی تھی، کوئی نباتات نہیں اور ایسی چیزیں نہیں، سبزہ نام و نشان کا نہیں، خشک پہاڑ تھے. اب اس خشک پہاڑ میں اگر کوئی مانگنے والا مانگے تو عام طور پر یہی مانگتے ہیں، اللہ میرے بچوں کو کھانے کے لیے روزی دے دے، روٹی دے دے، سبزیاں دے دے، یہی مانگتے ہیں نا. نہیں، انہوں نے یہ چیز نہیں مانگی، انہوں نے اس سے بڑھ کر ایک چیز مانگی، کیا؟ وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ، اللہ ان کو کھانے کو پھل عطا کر دی. نچوڑ مانگا، مانگنے ہیں تو پھر سبزیاں کیا مانگی، وہ تو ملیں گی، حل مانگو اللہ. چنانچہ انہوں نے پھل مانگا، دعا قبول ہو گئی. اب عام دستور یہ ہے کہ پھل درختوں پہ لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب اس دعا کی قبولیت کا ذکر فرمایا تو یوں کہنا چاہیے تھا، اچھا میں تمہیں درختوں کا پھل عطا کرتا. نہیں، مانگنے والے کی شان دیکھیے کہ اس نے گندم نہیں مانگی، صرف اس نے ثمرات پھل، اور دینے والے کی دین دیکھیے کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں درختوں کا پھل دوں گا، نہیں، فرمایا کہ اے میرے پیارے خلیل، ہم نے دعا قبول کر لی، اس جگہ ہر چیز کا پھل پہنچے گا. شجر کا لفظ استعمال نہیں، کیوں؟ شجر کے اوپر جو ثمرات ہوتے ہیں وہ تو تھوڑے سے، اللہ فرماتے ہیں ہر چیز کا ثمر. کیا مطلب؟ ٹیکسٹائل مل کا لباس، اس کا ثمر، شوگر مل کا لباس، چینی، لوہے کی مل کا ثمر، اس سے بنی ہوئے مصنوعات. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثمرات کل شیء، ہر چیز کا ثمر جو بنا ہوگا میں میرے ابراہیم اس جگہ پر پہنچا. آج دیکھیے دنیا میں کیا چیز ہے جو کہیں بنتی ہے اور وہ یہاں. اور تو اور انسانوں کا ثمر ان کی اولاد ہوتی ہے. حدیث پاک میں بیٹے کو ثمرۃ القلب کہا گیا کہ دل کا پھل ہے. اب آج دنیا اپنے دل کا پھل بھیجنے کے لیے یہاں بے قرار، حضرت دعا مانگے میرے بیٹے کو سعودی عرب میں نوکری ملے، جی میرے داماد نے اپلائی کیا ہے دعا مانگے اس کو جدہ میں نوکری مل جائے، اس کو مکہ مکرمہ میں. سبحان اللہ، اللہ نے ایسی جگہ بنا دیا کہ اپنے دل کا ثمر بھیجنے کے لیے دنیا بہتر آ.
اللہ تعالیٰ نے صرف ایک لفظ استعمال کیا ہمارا تو کل لی ہر چیز تقبر پہنچا دی. آج دیکھو ہر چیز تصور یہاں پہنچا دی. تو جب دینے والا اتنا بڑا تو پھر مانگے تو اس کی شان کے مطابق مانگے نا. ہمیں یہ سفر مانگنے کا سفر ہے. جتنا مانگے ڈٹ کے مانگے اللہ تعالیٰ دینے والا. اب پہلی نظر میں جب ہم نے دعا مانگنی ہے تو جو جی میں آئے اللہ سے اس کی محبت مانگیے, آخرت کی عذابوں سے نجات مانگیے, جنت کی نعمتیں مانگیے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں حاضری کی تمنا, یہ دعا مانگیے. اور دنیا کا رزق, دنیا کی عزتیں, ہر نعمت. نبی علیہ السلام نے فرمایا جوتا ٹوٹ جائے تو تم ٹوٹا ہوا تسمہ بھی اپنے اللہ سے مانگو. تو جب جوتے ہوئے ٹوٹے کا تسمہ بھی ہم نے اللہ سے مانگ لیا تو ہر چیز کے محتاج. تو وہاں دو چار پانچ منٹ کھڑے ہو کے تسلی سے دعا مانگ. یہ بھاگم بھاگ عمرہ نہیں کرنا. بعض دوستوں کو دیکھا ہے کہ پرچی گلے سے اتارنے والی بات, جی جلدی کرو کب مقدہ ختم کر. ہم نے اتنا جو سفر کیا, مشقت اٹھائی, خرچہ کیا, کیا صرف ایک گھنٹے میں یہ کاروائی بیٹھ کر کے ختم؟ یہ تو مانگنا ہے. اور یہ عمرہ جو ہے یہ تو مانگنے کا ایک طریقہ ہے. ہم نے اللہ سے دعائیں مانگنی, لہذا آپ اس وقت دعائیں مانگ. پھر اس کے بعد اگلا کا ہم نے طواف شروع کرنا ہوگا. طواف کرنے سے پہلے ہم اپنے احرام کو اپنے دائیں کندھے کے نیچے سے اوڑ لیں گے. اس کو کہتے ہیں اجتباع. اجتباع کیا ہوا؟ اب احرام تو ایسے تھا لیکن مرد لوگ یہ کندھا دائیں کندھا نہ رکھتے. اب اس کو اجتباع کہتے ہیں. یہ ہمیں طواف سے پہلے کر لیں. یہ بات سمجھ آ گئی؟ پھر اس کے بعد ہم حجر اسود کی طرف آئیں گے, کیونکہ طواف حجر اسود سے شروع ہوتا ہے. وہاں پر آ کر ہمیں ایک تو عمرے کی طواف کی نیت کرنی ہے کہ ہم طواف شروع کر لیں. اس کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے تحریمہ کے لیے ہاتھ کانوں تک لے جاتے ہیں, اس طرح آپ حجر اسود کے بالکل سامنے قریب پہنچ کر, اس کو کہتے ہیں استقبال کعبہ, یعنی قبلہ کے بالکل سامنے آ جانا, حجر اسود کے بالکل سامنے آ جانا. کیا کہلاتا ہے یہ؟ استقبال. استقبال کا طریقہ یہ ہوا کہ وہاں آئیں گے, بس جو حجر اسود کی لائن ہے اس کے بالکل ساتھ, اور وہاں ہاتھ اوپر اٹھا کر آپ کہیں گے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. اب یہ نیت کرنے سے پہلے تو آپ لبیک پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد لبیک, تو لبیک کا وقت ابھی ہے. کب تک؟ جب تک کہ ہم حجر اسود کے سامنے پہنچ کر نیت کی. جب نیت کر لی اب لبیک ختم, اب عمل. تو ایک تو نیت کرنی ہے, اور پھر اس کے بعد ایک لفظ ہے استلام. استلام کہتے ہیں کہ اگر حجر اسود قریب ہے اس کو بوسہ دینا, دونوں ہاتھ یوں رکھے اور اس کو بوسہ دے بغیر چکھارے. نبی علیہ السلام نے بوسہ دیا, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی طرح بوسہ دیتے تھے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بوسہ دیتے ہوئے یہی لفظ تو کہے تھے کہ پتھر تو پتھر ہے, اگر میں نبی علیہ السلام کو نہ دیکھتا کہ انہوں نے تجھے بوسہ دیا تو میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا. اور اسی کو کہنے والے نے کہا تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسہ حجر اسود پر. اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے بوسہ دیا نا, تو آپ کے بوسے کو ہم بوسہ دیتے ہیں.
تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسا حجر اسود پر، مگر ناکام کیا تھا ہم مسلمانوں کو پتھر دے. سبحان اللہ. تو ایک تو اسلام، اب قریب تو ہم نہیں ہوں گے کیونکہ مجمع بہت ہوگا، تو شریعت نے ہمارے لیے آسانی کر دی. اگر قریب والے بوسا دے سکتے، دور والے نہ دیکھتے تو دل میں کسک رہ جاتے، دل میں کمی محسوس ہوتی کہ ہمارا عمل پورا نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ کتنے کریم ہیں، انہوں نے کمزوروں کی رعایت فرمائی. اچھا تم اگر کریم اور حجرت پر کو اس طرح بوسا نہیں دے سکتے تو تم دور سے اپنا ہاتھ اس طرح کرو کہ جیسے حضرت اسود کو لگا رہے ہو اور اپنے ہاتھ کو تم بوسا دے لو. یہ تمہارے لیے حضرت اسود کا استعمال. ہماری زبان میں چھوٹے بچوں کو فلائنگ کس کرتے ہیں، وہ فلائنگ کس یہی ہوتی ہے کہ دور سے بچے کو دیکھ کیسے کر لیا یہ فلائنگ کس ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے بھی حضرت اسود کے لیے فلائنگ کس کی اجازت دی. تم معذور ہو، کمزور ہو، عورت ہو، تم دور قریب جا نہیں سکتی، تو چلو تم دور سے اپنے جو اللہ سے محبت کا اظہار ہے وہ اس طریقے سے کر لو. مگر حضرت اسود کے سامنے جب انسان جائے تو ذرا سنبھل کے جائے. اس لیے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت اسود یمین اللہ کے حق، زمین میں اللہ کا دایاں ہاتھ. تو جیسے محبوب سے ملاقات ہوتی ہے نا، اسے ہاتھ ملاتے ہیں. حضرت اسود کا استلام بالکل محبوب حقیقی کے ساتھ ہاتھ ملانے کا. تو بھئی پھر ہمیں کس قدر محبت کے ساتھ یہ عمل اس وقت کرنا چاہیے. بہت زیادہ. اور بعض روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ انسان جس کیفیت کے ساتھ استلام کرتا ہے قلب کی وہ کیفیت محفوظ ہوتی ہے. قیامت کے دن اسی کیفیت پر اللہ کے سامنے حاضر ہوگا. آج کل جیسے ہوتے ہیں نا ویڈیو کیمرے، سامنے آؤ تصویر کھینچ لیتے ہیں، تصویر محفوظ ہو گئی. اب ویڈیو کیمرے نے بات سمجھنا آسان کر دیا. یوں سمجھیں کہ ہم حضرت اسود کے سامنے جائیں گے تو دل کی کیفیات کی ویڈیو فلم بن جائے. اللہ یہ دیکھیں گے کہ دل میری محبت سے بھرا ہے یا گھر میرے آئے ہیں اور دل میں ابھی بھی کوئی غیر بسا ہوا ہے. اس بات کی بڑی بڑا خیال رکھیں. حجر اسود کے سامنے پہنچنے سے پہلے ہر گناہ سے سچی توبہ کر کے ہم نے ایسے جانا ہے کہ جیسے واقعی اللہ سے ملاقات ہو رہی ہے اور دل کی کس محبت کے ساتھ ہمیں اللہ کے سامنے حاضر ہونے ہمیں ایسے حاضر. تو استلام کرتے ہوئے دل کو غیر کی محبت سے، نفسانی، شیطانی، شہوانی محبتوں سے 100% خالی کر. تو پہلے استقبال کعبہ، پھر اس کے بعد دائیں طرف قدم رکھ کر اور حضرت اسود کا استلام، اس کے بعد آپ مڑیں اور طواف شروع کر لیں. طواف کے دوران نہ بیت اللہ شریف کی طرف دیکھنا چاہیے چلتے ہوئے، نہ اس کی طرف سینہ کرنا چاہیے، نہ اس کی طرف پیٹ کرنی چاہیے. طواف، اس طواف کے پہلے تین چکروں میں رمل کیا جاتا ہے. رمل کہتے ہیں کہ پہلوانوں کی طرح ذرا ہمت کے ساتھ قدم اٹھانا. اس کا مطلب دوڑنا نہیں ہے کہ بھاگنا ہے، نہیں. بعض لوگوں کو دیکھا کہ وہ دوڑ لگا دیتے ہیں، خود بھی تنگ ہو رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کو بھی پریشان کر رہے ہوتے ہیں. دوڑنا نہیں ہے، بس یہ کہ نبی علیہ السلام نے جب طواف کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا ہمت کے ساتھ قدم اٹھائے، طاقت کے ساتھ. جیسے بندہ، جیسے دو پہلوان آمنے سامنے آتے ہیں نا تو ذرا طاقت کا اظہار کرتے ہیں، بس اس طرح. اس کیفیت کو اللہ رب العزت نے بعد والوں کے لیے سنت بنا دیا، یادگار بن گئے. ہم بھی پہلے تین چکروں میں وہی عمل کریں گے. رمل کا طریقہ، اچھا بعض لوگوں کو دیکھا کہ وہ رمل کرتے ہیں تو کئی مرتبہ ہاتھوں کو بڑے عجیب طریقے سے آگے پیچھے ہلاتے ہیں. نہیں کرنا چاہیے.
اور یہ استباء اور رمل دونوں مردوں کے لیے ہیں، عورتوں کو بغیر کی اس کا ثواب مل جاتا ہے، کیونکہ مردوں نے کرنے اور مرد سامنے ہیں، تو اس لیے میں آپ کو ذرا تھوڑا کر کے دکھا دیتا ہوں کہ رمل کیسے کیسے توجہ کیجیے. جب ایک چکر مکمل ہوگا تو حجر اسود کے سامنے آ کر آپ دوبارہ استلام کریں گے، تو گویا سات چکر اور آٹھ مرتبہ استلام، شروع میں بھی اور آخر میں بھی، سات چکر کامل مکمل ہونے سے طواف مکمل ہو جائے. طواف کے اندر وضو لازم ہے، اگر کسی بندے کا وضو ٹوٹ جائے تو اسے وضو نیا کر کے پھر طواف مکمل کرنا ہوگا، اور اگر طواف کے دو چکر ہوئے وضو ٹوٹ گیا تو پھر نئے سرے سے کرے. چار سے زیادہ اگر چکر ہو گئے تو چونکہ اکثر حصہ مکمل ہو گیا، اب اگر اس کا وضو ٹوٹ بھی جاتا ہے تو جہاں سے اس نے ختم کیا وہیں سے آنے شروع کر سکتا ہے، یا اسے پانی پینے کے لیے رکنا پڑ گیا، یا بیمار تھا اس کو بیٹھنا پڑ گیا، کوئی وجہ بن گئی. چوتھے چکر کے بعد پھر اس کی اجازت ہے کیونکہ اکثر حصہ مکمل ہو گیا. تو اس طرح سات چکر مکمل کرنے، اور ان چکروں میں دعائیں بھی مانگنی ہیں، کتابوں میں پہلے چکر کی دعا، دوسرے کی، تیسرے کی بعض بزرگوں نے اکٹھی کر دی ہیں. اگر یاد ہو تو بہت اچھا، نہ یاد ہو تو پھر اپنے دل میں تو ہر وقت دعائیں ہوتی ہیں، اپنی زبان میں دعائیں مانگے اللہ، بس دعا مانگے زیادہ. اور اس کا پرہیز کریں کہ طواف کے دوران جیسے آنکھ ادھر ادھر نہیں نہ ہونی چاہیے، یہ خشوع کے خلاف ہے. دیکھنا ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے اور وہ آنکھ سے ادھر ادھر دیکھ رہا ہے تو یہ خشوع کے خلاف ہے، وہ نماز ہو جائے گی لیکن نماز کا کمال حاصل نہیں ہوگا. اسی طرح طواف کے دوران بھی ادھر ادھر نظر نہیں ڈالنی چاہیے، اور بالخصوص اگر قریب عورتیں بھی طواف کر رہی ہیں تو اس پر تو نظر ویسے ہی حرام ہے، تو نظر کی بہت حفاظت کرنی چاہیے، بہت زیادہ اہتمام کریں نظر کی حفاظت. اور اس کا آسان طریقہ کہ اپنی نگاہ کو اپنے قدموں کی طرف رکھیں، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، سب سے آسان طریقہ ہے. جب آپ بیت اللہ شریف کے دروازے کے سامنے سے گزرنے لگیں اندازہ تو ہو ہی جاتا ہے کہ کہاں سے گزر رہے ہیں، تو اس کی مناسبت سے دعا مانگیں کہ اللہ یہ تیرے گھر کا دروازہ ہے اور تیرا ایک بندہ تیرے در کا فقیر اس دروازے پر حاضر ہے، الہی عبدک ببابک، فقیرک ببابک، تیرا بندہ تیرا فقیر مانگنے والا سائل تیرے دروازے پر حاضر ہے، اے اللہ بہت دور سے آیا ہوں اور بہت دیر سے آیا ہوں. سمجھے؟ بالکل. اے اللہ بہت دور سے آیا ہوں اور بہت دیر سے آیا ہوں، تجھے منانے کے لیے حاضر ہوا. تو انشاءاللہ بیت اللہ کے دروازے پر کیفیت سے دعا مانگے. پھر جب آگے حتیم کے قریب سے گزریں، حتیم وہ جگہ ہے کہ جہاں پہلے بیت اللہ شریف کی حدیں تھیں، نبی علیہ السلام نے بتلایا کہ قریش نے جب بنایا تو ان کے پاس حلال مال کم تھا تو انہوں نے اس کی لمبائی کو کم کر دیا، لیکن حتیم میں تو اب بھی شامل ہے. اللہ رب العزت نے اس امت کے اوپر خاص احسان کیا، ہر بندہ تو بیت اللہ میں داخل نہیں ہو سکتا، تو اس کو کھلا رکھوا دیا تاکہ میرے بندے اگر میرے گھر میں داخل ہونا چاہیں تو حتیم میں داخل ہوں گے، بیت اللہ میں داخل ہونے کا ثواب ہے، تو اس کے باہر سے ثواب کرتے ہیں. ادھر پرنالہ بنا ہوا ہے، اس کو میزاب کہتے ہیں، میزاب رحمت، رحمت کا پرنالہ اس کا نام ہے. تو ادھر اسی اللہ تیری رحمت کا پرنالہ ہے،
چند چھینٹیں مجھ پر بھی ڈال دیجیے رحمت، میری بھی بگڑی بنا دیجیے. اللہ اکبر کبیرہ. رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان حدیث پاک کے مطابق قبولیت دعا کی دعا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ صدا پر 70,000 فرشتے ہوتے ہیں جو دعا مانگنے والوں کی دعا پر آمین کہہ رہے ہوتے ہیں. اس لیے وہاں پر ربنا آتنا فی دنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار یہ دعا مانگا. وہاں بھی آپ دعا مانگیں تاکہ دعا قبول ہو جائے. جب آپ نے 7 چکر مکمل کر لیے تو اب اس کے بعد آپ مقام ابراہیم کی طرف آئیں اور 2 رکعت نفل واجب الطواف، طواف کے 2 رکعت نفل ہوتے ہیں. اب حجر اسود مقام ابراہیم کے قریب تو بہت رش ہو رہا ہے، تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ مقام ابراہیم ہے یہ، تو قریب قریب پڑھنے کے بجائے تنگ ہونے اور تنگ کرنے کے بجائے پیچھے چلے جائیں، اور پیچھے کی تو کوئی حد نہیں ہے، بس اس کے سامنے آنے جہاں کم لوگ ہوتے ہیں، تھوڑے لوگ ہوتے ہیں، تسلی سکون کے ساتھ وہاں جا کر آپ 2 رکعت ادا کریں اور 2 رکعت کے بعد دعا مانگیں، وہ بھی دعا کی قبولیت کی جگہ ہے. ہم لوگ جب جائیں گے تو پہلی دعا سب اکٹھے مانگیں گے، پھر حجر طواف کے دوران دعائیں اپنی اپنی مانگیں گے، اور پھر مقام ابراہیم کے قریب 2 رکعت نفل پڑھ کے پھر وہاں پر پھر اجتماعی دعا اکٹھے مل کے دعا. پھر اس کے بعد ہم زمزم پیئیں گے، قریبی ہے وہ پیچھے، اور زمزم پی کر پھر ہم صحیح کے لیے جائیں گے. صحیح کے لیے جاتے ہوئے راستے میں ایک مرتبہ پھر حجر اسود کا استلام کرنا سنت ہے. تو 9 استلام 9 مرتبہ کرنا ہوتا ہے، 8 مرتبہ طواف کے ساتھ اور 9ویں مرتبہ صحیح سے پہلے. اب آپ مقام صفا پہ جائیں اور وہاں سے آپ صفا اور مروہ کے درمیان چلیں، اس کو سعی کہتے ہیں. حاجرہ صابرہ اللہ کی نیک بندی وہ صفا اور مروہ کے درمیان چلی تھی اور اللہ کو اس کا چلنا پسند آ گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے عمل کو یاد رکھنے کے لیے آسان کر دیا. بعد والوں نے جاری کر دیا، آج ہم بھی اس کے درمیان چلتے ہیں. لیکن یہ سعی کیسے کرنی ہے؟ صفا سے مروہ 1 چکر اور مروہ سے صفا 2 چکر، پھر صفا سے مروہ 3، پھر مروہ سے صفا 4، پھر صفا سے مروہ 5، اور مروہ سے صفا 6، اور صفا سے مروہ 7. یعنی ہم سعی کو صفا سے شروع کریں گے اور مروہ پر جائیں. بعض دوست کی مرتبہ ان کو پتہ نہیں ہوتا، وہ صفا سے واپس صفا آنے تک 1 چکر سمجھ لیتے ہیں، اور کئی مرتبہ وہ ڈبل صحیح کرتے ہیں، مشکل ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. اور کئی لوگوں کو نہیں پتا ہوتا، تو وہ دیکھے دیکھے عمل کر رہے ہوتے ہیں، اور دیکھا دیکھی تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے. جیسے وہ بوڑھے میاں صفا کے قریب بیٹھے تھے اور پسینہ آ رہا تھا، تھکے ہوئے تھے، تو کسی نے ان سے پوچھا کہ بڑے میاں کیا ہوا؟ کہتے ہیں پتر گھیو پیتا ہے. گھیو گھیو کہتے ہیں گھی کو، کہ میں نے جوانی میں گھی پیا ہوا ہے. تو اس نے کہا کہ اچھا بابا جی، اللہ رحم کرے، اب بتائے. کہنے لگا کہ میں صبح سے جو ہے صحیح کرنے آیا تھا، اور صفا اور مروہ کے درمیان لوگ چلتے رہے، میں بھی چلتا رہا، پھر ظہر کی نماز پڑھی، پھر لوگ چل رہے تھے تو میں بھی چلتا رہا، پھر عصر کی نماز پڑھی، اور لوگ ہیں کہ صحیح کو ختم ہی نہیں کر رہے. وہ یہ سمجھے تھے کہ جیسے با جماعت نماز شروع ہوتی ہے اور ختم ہوتی ہے، ایسے با جماعت صحیح شروع ہوئی اور با جماعت ختم ہوگی. تو ایسے بھی نہیں کرنا، چلتے ہی چلا جائے بندہ.
ہاں یہ ہے کہ جو مرد یا جو عورتیں پہلی دفعہ اس سفر پر آئے ہیں ان کو حرم شریف کے اندر داخل ہوتے ہی گیٹ کا نمبر کوئی جگہ کوئی نشانی رکھ لینی چاہیے کیونکہ پہلی دفعہ آئے ہیں نا تو آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں گروپ سے بھی آگے پیچھے ہو سکتے ہیں تو گروپ سے آگے پیچھے ہو گئے تو پھر مسئلہ بنے گا اور نئے آنے والے بندے کے لیے تو ایک مصیبت ہوتی ہے اس کے دو طریقے ہیں ایک تو نشانی متعین کر لیں کہ بھئی جب ہمارا عمرہ ختم ہوگا ہم نے یہاں اکٹھے ہو تاکہ ہر بندہ اس جگہ پر آ جائے اس پر آگے پیچھے ہو بھی جائے گم بھی ہو جائے تو وہاں پہنچ جائے وہ گیٹوں کے نمبر بھی لگائے ہوئے ہیں مطاف میں انہوں نے رنگ بھی الگ الگ ہیں تو اتنی سمجھ تو ہوتی ہے کہ بھئی اس جگہ پر ہم نے آ کے اکٹھا ہو جائے کتنا کم از کم ضرور ہو اور دوسرا یہ کہ معلم کا جو کارڈ ہوتا ہے یہ انتہائی ضروری ہے یہ آپ ہر وقت رکھیں بالفرض کوئی بندہ بے ہوش ہو جائے غشی کھا کے گر پڑے تو معلم کے کارڈ کی وجہ سے پھر اس کا اپنی اصل جگہ پر پہنچنا یا لوگوں کے لیے پہنچا دینا یہ کارڈ ضرور ہونا چاہیے پھر اپنی جیب میں رکھیں کہیں نہ کہیں ہو تاکہ کسی کو پتہ چل سکے کہ کہاں سے جو ہے نا یہ ٹھہرے ہوئے تھے کہاں آئے ہیں کوئی ریکارڈ تو یہ ضرور ساتھ ہونا چاہیے اور اگر نہ نشانی رکھی جائے نہ کارڈ رکھا جائے اور پھر بندہ آگے پیچھے ہو جائے تو بڑی مصیبت ہوتی بہت مشکل ہوتی ہے ہم نے دیکھا ہے کہ جب ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں نا تو پھر گھنٹوں ان کے بس اسی جستجو میں گزر جاتے ہیں تلاش کرو ڈھونڈو دیکھو پریشانی میں خامخواہ کا وقت لگتا ہے ایک مرتبہ زمزم اب تو انہوں نے اوپر جگہ بنا دی پہلے نیچے جاتے تھے جہاں کنواں ہے زمزم کا مردوں کا الگ جگہ تھی عورتوں کی الگ جگہ تھی مگر قریب قریب تو وہاں آ کے بیوی ادھر چلی جاتی تھی مرد ادھر چلا جاتا تھا پھر ایک دوسرے کا انتظار کرتے تھے تو کئی دفعہ کوئی جلدی نکل آیا کوئی دیر سے نکلا تو آگے پیچھے ہو جاتے تو ایک مرتبہ ایک بڑے میاں کو دیکھا وہ وہاں بیچارے کھڑے تھے پریشان حال کہ بیوی گم ہو گئی اور ڈھونڈتے پھر رہے تھے اب وہ کبھی ادھر دیکھیں کبھی ادھر دیکھیں تھوڑی دیر کے بعد ایک بڑھیا پر ان کی نظر پڑی تو وہ سمجھے کہ ہاں یہی میری بیوی ہے وہ قریب آئے کہتے الحمدللہ اللہ نے پھر ملا دیتا الحمدللہ اللہ نے پھر ملا دیتا اور یہ سن کے بوڑھی کہنے لگی ہاں اللہ نے ملا دیتا اچھا اب یہ دونوں کہیں گے نا اب چلنے لگے صحیح کے لیے تو جب بڑھیا نے اس مرد کی طرف دیکھا تو اس بوڑھے کو دیکھ کے کہتے ہیں تیری داڑھی کٹھے گئی تیری داڑھی کٹھے گئی اصل میں تو اس کا خاوند داڑھی والا تھا اور یہ بوڑھا بغیر داڑھی والا تو بیوی پوچھتی ہے تیری داڑھی کٹھے گئی تو جب بیوی نے پوچھا نا تو اب ذرا بوڑھے نے بھی غور سے دیکھا کہتے تم ہی وہ نہیں ہے تو بھائی پہلے سے ہی ذرا نشانیاں رکھ لیں تاکہ یہ نہ کہنا پڑے تم ہی وہ نہیں ہے اچھا جب مروا پہ صحیح ختم ہوگی تو پھر ہم وہاں پر پھر اجتماعی دعا اکٹھے دعا کریں گے تاکہ سب اکٹھے بھی ہو جائیں اور ایک مرتبہ مزید دعا اس کے بعد پھر ہمیں مطاف میں آنا ہے اور دو رکعت نفل شکرانے کے پڑھنے تو مطاف میں آ کے دو رکعت نفل شکرانے کے پڑھ کے اب اعمال مکمل ہو گئے سوائے ایک عمل اور وہ ہوتا ہے سر کے بالوں کو کٹوانا سر کے بالوں کو کٹوانا اس سفر میں عبادت ہے بعض روایات کو معلوم ہوتا ہے کہ جتنے بال ہوتے ہیں اس کے بقدر ہی گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اس کے دو طریقے ہیں ایک طریقہ یہ ہے کہ بالوں کو برابر
کاٹا جاتا ہے اس کو پتھر کہتے ہیں, کاٹنے کو پتھر کہتے ہیں. ایک یہ ہے کہ اس طرح سے ان کو صاف کروا دیا جائے, اس کو حلق کہتے ہیں. مگر قرآن مجید میں اللہ نے دونوں کا تذکرہ کیا, اس میں محلقین رؤوسکم و مقصرین, حلق کرنے والوں کا تذکرہ اللہ نے پہلے فرمایا. لہذا حلق کرنا زیادہ پسندیدہ عبادت ہے اللہ کی. ہاں اگر چاہیں کہ ان کو کٹوانا ہے تو برابر کا کٹوانا ہے. کئی مرتبہ وہیں کھڑے ہوئے بچے تھوڑا سا ادھر کاٹ دیتے ہیں, تھوڑا سا ادھر, وہ ٹھیک تک نہیں ہے. برابر کے سارے بال برابر کاٹے جاتے ہیں تو وہ قصر, اور یا پھر الگ ہی کروا لیا جائے. جہاں اتنی قربانیاں دے دی اللہ کے راستے میں آ کے تو گناہوں کو بخشانے کے لیے بالوں کو کاٹنے کی قربانی تو اتنی مشکل نہیں ہے. پچھلی دفعہ حج پر ایک جنرل صاحب سے ملاقات کی, ہمارے ہاں ملک سے تشریف لائے ہوئے تھے حج پر. اب وہ بڑے پریشان, کیا کہتے ہیں جی مجھے بال کٹوانے پڑے. پوچھا بھائی اس سے کیا ہوگا, کہنے لگے جی کہ میں تو بالکل ہی مولوی نظر آؤں گا. گھر کی کھیتی ہے, یہاں کٹواؤ گے تو چند دنوں کے بعد پھر آ جائیں گے, یہ کون سا اتنا بڑا مسئلہ. کہتے ہیں جی بس میرا نفس نہیں چاہ رہا. پھر میں نے انہیں بات سمجھائی, میں نے کہا دیکھو بھائی, کئی لوگ کلمہ پڑھتے تھے تو نبی علیہ السلام ان کو حکم فرماتے تھے کہ بال کٹواؤ, اور ہمارے بزرگوں نے بھی یہی کہا ہے کہ اصل میں جیسے سر سے بالوں کا بوجھ دور ہو جاتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اس بندے کے اوپر سے گناہوں کا بوجھ ہی دور کر دیتا. تو میں نے کہا دیکھو بھائی زندگی میں انسان کی خطائیں تو ہوتی ہیں نا, چھوٹی بڑی. کہنے لگے ہاں. میں نے کہا اگر اتنی سی شرط اللہ نے رکھ دی کہ تمہارے ان تمام گناہوں کو میں معاف کرنا چاہتا ہوں, اس لیے تمہیں بلایا ہے, یہ کٹوا دو, تم اپنے سر سے یہ بوجھ اتار دو, میں اتار دوں گا. تو میں نے کہا اتنا سستا سودا ہے, اب آپ بتاؤ ڈیل کرنے والی ہے یا نہیں کرنے والی. تو خیر سمجھدار آدمی تو ہوتا ہے نا, سنتے ہی کہنے لگے, کہنے لگے اگر میری خطائیں معاف ہونے کا وعدہ ہے اللہ کی طرف سے تو یہ تو بہت آسان تھی. پھر بعد میں حلق کروا کے آئے تو مجھے کہنے لگے کہ آپ نے میرے اس حج کو حج بنا دیا, ورنہ پتہ نہیں میں بغیر کچھ عمل کا ثواب لیے ہی واپس چلا جاتا. میں نے کہا اصل میں اللہ تعالیٰ بندے کی آج بھی دیکھنا چاہتے ہیں, نفس کو دباتا ہے یا نہیں, جھکاتا ہے یا نہیں. اور اگر یہاں بھی میں رہے میرا بال میرا یہ میرا وہ, تو پھر وہ جھکنے کی وہ کیفیت تو نہیں نہ ہوتی جو ہمیں کرنی. اس لیے نفس کی اس چاہت کو بھی چھوڑ کرنا, یہاں اللہ کے حضور ایک دفعہ جھک جائیں تاکہ ہمارے سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ, کتنا بڑا وعدہ ہے فرمایا کہ حج مقبول ہو گیا, راجا کا یوم ولدت امہ, اس طرح گناہوں سے پاک واپس لوٹے گا جیسے اس دن پاک تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنم دیا. سبحان اللہ, اتنا بڑا اجر مل جانا معمولی بات نہیں ہے. تو تفصیلات انشاءاللہ آئندہ مجالس کے اندر بتا دی جائیں گی, مختصر انداز سے جو باتیں تھیں وہ ساری کہہ دیجیے. پہلے رکھنے کو زیادہ فائدہ ہے اس کا انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ اس پر اجر دے. حلق کے زمرے میں تو وہی آئے گا. ہاں گنجائش ہے, یقیناً گنجائش ہے. وہ نوجوان پوچھ رہے ہیں کہ اگر میں عمرے پہ قصر کروا لوں اور حج کے موقع پہ حلق کروا لوں, یقیناً اس کی بھی اجازت ہے. تو نہ کرے, رک جائے, اگر رش زیادہ ہے اور کئی دفعہ طواف بالکل جام ہو جاتا ہے حج کے موقع میں نا, تو اگر لوگوں کو تنگی ہو رہی ہے یا اپنے کو تنگی ہو رہی ہے پھر تو اس کی اجازت ہو جائے گی. نہیں جو اجتباع ہے وہ پورے طواف میں رہے گا, رمل تین شکل میں رہے گا. جی باہر دکانیں بنی ہوئی ہیں, جب عمرہ مکمل ہو گیا تو آپ کسی دکان پہ جائیں وہ آپ سے پانچ ریال یا اس سے قریب قریب لیں گے. نہیں
اپنے اپنے بس ہمارے لیے تو وہاں اکٹھے ہونا وہ ایک اجتماعی عمل ہے, اور جب دعا عمرے کی مانگ لی وہ اجتماعی عمل ہے. پھر ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کی کیفیت بنی ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں جی ہم ایک گھنٹہ اور رہنا چاہتے ہیں رہیں. کئی دفعہ میاں بیوی سوچتے ہیں کہ ہم نے مردوں کی وجہ سے اکٹھی نہیں دعا مانگی, ہم ذرا اکٹھی دعا مانگ لیں, وہ الگ مانگنا چاہتے ہیں, وہ رکتے ہیں. بے شک یہ سوال پوچھ رہے ہیں مستورات کی طرف سے کہ اگر ہم نے اسلام کرنا ہے تو پاؤں کا رخ کدھر ہونا چاہیے. تو شروع میں تو بھائی جب ہم جائیں گے تو ہم نے استقبال بھی کرنا ہے تو پاؤں کا رخ قبلے کی طرف ہوگا, اور اسلام کرنا ہے تو بھی قبلے ہی کی طرف رخ ہوگا شروع میں. لیکن جب ہم طواف کرنا شروع کر دیں گے تو پھر آ کر جب رکیں گے تو اب پاؤں کا رخ جو ہے قبلے کی طرف ہونا ضروری نہیں, اب تو پاؤں کا رخ بے شک اسی طرف رہے اور ہاتھ سے سلام کر لے تو آگے چلتا رہے. اور اس لیے انہوں نے نشان بھی وہاں سے اس دفعہ ہٹا دیا ہے, کیونکہ نشان کی وجہ سے وہاں آ کے لوگ رک جاتے تھے, اسٹاپ کر لیتے تھے, اور پورے مجمع کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی.